تو سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو اچھی اچھی ویڈیوز دکھاتے رہیں گے۔ السلام علیکم، ویلکم ٹو اینیمل پلانٹس چینل۔ امید کرتے ہیں سب دوست بھائی خیریت سے ہوں گے۔ تو جناب آج ہم اپنے دوستوں کو دکھا رہے ہیں، یہ ایک خوبصورت کیمل ہے اور اس کے ساتھ یہ چھوٹے سے دو بچے کھڑے ہیں، ماشاءاللہ سے خوبصورت ویڈیو ہے۔ تو یہ دیکھیے جی، یہ بچہ یہ ہے جی پیار اونٹ کے ساتھ، یہ کیسا کھڑا ہے ماشاءاللہ سے، خوبصورت سین ہے۔ تو بہت اعلیٰ قسم کی یہ ویڈیو ہے، تھوڑی سی مختصر ہے لیکن دیکھیے جی کتنی پیاری ویڈیو ہے، یہ کتنا پیارا ماحول ہے۔ تو یہ جی چڑھ رہا ہے جی بچہ اونٹ کے اوپر، تو دوسرے والا بھی اس کو اٹھائے گا، چلے بھی۔ یہ دیکھیے جی، یہ ٹریننگ ہو رہی ہے، یہ دیکھیے یہ ابھی اٹھ جا رہا ہے۔ تو ابھی یہ ہم ان کو کہتے ہیں کہ یہ نیچے اونٹ کو سیٹ ڈاؤن کر دیں بھی اس کو، یہ ابھی سیٹ ڈاؤن ہو رہا ہے، یہ دیکھیے یہ بیٹھتے ہوئے۔ تو سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو روزانہ کے حساب سے اچھی اچھی ویڈیوز دکھاتے رہیں گے۔ تو یہ ابھی اونٹ بیٹھ رہا ہے، یہ نیچے بیٹھ گیا اور یہ بھی اوپر گیا۔